السلام علیکم اینڈ ویلکم فرینڈس، آج ہم آئے ہیں اقبال چھولے والے کے پاس جو پاکستان چوک پہ سپر برگر اینڈ بریانی کے سامنے والی گلی میں کھڑے ہوتے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ان کے پاس کتنی رش ہے۔ بھائی کتنے ٹائم سے لگا رہے ہو؟ یہ ارے بھائی پوچھ رہے کتنے ٹائم سے لگا رہے ہو؟ بھائی کو 40 سال ہو گئے، 40 سال ہو گئے یہاں پہ اسی جگہ پہ۔ دادا باہر رکھتا نہیں، کہاں میں نے ہم لوگ کو ابھی ہے، پہلے زیادہ کرتے تھے۔ میرے والد صاحب مطلب 1 بجے سے اسٹارٹ ہوا یہ کام، ماشاء اللہ 40-50 روپے چلا، 1 بجے ہی پلیٹ ہو گیا۔ اور جگہ یہی ہے آپ کی؟ جگہ کیا ہمارے کو 1.5 سال ہو گئے، باقی آگے پیچھے تھوڑا چلتے تھے، سامنے ہوتے تھے، یہاں 30 سال ہو گئے ماشاء اللہ۔ چار کے بعد
तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप मेरी नेक्स्ट स्ट्रीट फूड वीडियो देख सकें। थैंक यू।